MQM Chief Altaf Hussain says two of the biggest political parties in the country are discussing implementation of Article 6 instead of addressing the issues of the masses. He was addressing an Iftar dinner in Karachi. जनरल परवेज मुशर्रफ का ट्रायल होना चाहिए या नहीं होना चाहिए, जो बुनियादी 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 मसाइल हैं उन्हें छोड़कर ये बड़ी बड़ी सियासी जमातें और दीगर छोटी बड़ी सब सियासी और मजहबी जमातें नॉन इश्यूज पर बहस व मुबाहिसा कर रही हैं। متحدہ قومی موومنٹ کے قائد الطاف حسین نے تمام سیاسی اور مذہبی جماعتوں کو مشورہ دیا ہے کہ وہ ٹیلی ویژن ٹاک شوز میں نان ایشوز پر بحث کرنے کے بجائے عوام کو درپیش مسائل پر گفتگو کریں۔ کراچی میں ایم کیو ایم کے شہدا کے لواحقین، خواتین اور مختلف شعبہ جات کے اعزاز میں افطار ڈنر کی تقریب سے ٹیلیفون خطاب میں ان کا کہنا تھا کہ مہنگائی اور بے روزگاری میں گھرے عوام خودکشیوں اور بچوں کو فروخت کرنے پر مجبور ہیں، لیکن تمام سیاسی رہنما میڈیا پر عوامی مسائل کے بجائے نان ایشوز پر مباحثے کر رہے ہیں۔ الطاف حسین کا کہنا تھا کہ حکومت نے کرپٹ حکمرانوں کا طرز عمل اختیار کر رکھا ہے۔